नामर्द करने का कानून लागू हो। हुकूमत ने जिनसी ज्यादती के मुजरिमान को नामर्द बनाने के लिए कानून लाने का फैसला कर लिया है। हम उसको सरेआम फांसी दे देंगे, हम उसको नामर्द बना देंगे, उसके शनाख्ती कार्ड में नामर्द लिखा जाएगा। भाई ये तो तब लिखा जाएगा जब आप उस पर साबित करेंगे। जुर्म साबित करने के लिए आपको वो जो इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस है उसको आपको बेहतर बनाने की कोशिश करनी पड़ेगी। हमारे यहाँ ये इन सब से जान छुड़ाने के लिए एक आसान सेंटेंस बोल दिया जाता है, ये कुछ जो भी हो रहा है ये मगरब की जो सकाफत है वो वहाँ से चीज़ें शिफ्ट होकर यहाँ पे आई हैं। इस वक्त हम जो है वो FATF के प्रोसेस में हैं और हम जो है वो वहाँ से ब्लैक लिस्ट होते होते ग्रे लिस्ट में चले जाते हैं, जिनकी वजह से हम जा रहे होते हैं। ये सब लोग आपकी हिफाजती तहवील में आप लोगों ने बिठाए हुए होते हैं। कराची में देखें, एक दिन जो है वो बहुत बड़ी रैली हुई, दूसरे दिन फिर बहुत बड़ी रैली हुई। वहाँ पे वही कुव्वतें जिनको आपने खुद कहा है कि ये 72 ऑर्गेनाइजेशंस हैं, 70 ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वही लोग जो है वो वीगो डाले पे प्रोटोकॉल के साथ आपकी जो है वो पुलिस की गाड़ियों के प्रोटोकॉल के साथ जो है वो वहाँ पे दंदनाते घूम रहे हैं। उन्होंने एक दफ़ा फिर जो है वो जो इश्तियाल अंगेज तकारीर की हैं, नफरत का कारोबार जो उनका चल रहा था वो दोबारा उसको चमकाने की कोशिश की है। हम इसको क्या समझें? क्या रियासत को ये पता नहीं है कि क्या हो रहा है? हमें ही मरवाने के लिए हमारे ही पैसे खर्च कर रहे हैं, हमें ही आपस में लड़वाने के लिए हमारे ही पैसे खर्च कर रहे हैं। इस वक्त तो इस तरह का कोई भी लॉ एग्जिस्ट नहीं करता। जिस तरह की बात जो है वो गवर्नमेंट ने की है, गवर्नमेंट अभी ये बात की है कि इस तरह का जो प्रपोज कर रहे हैं वो लॉ अभी असेंबली में पेश करने की कोशिश करेंगे। वो वहाँ से फिर जो है वो मंजूर होना ना होना, ये कभी एक लंबा एक प्रोसेस है और एक लंबी बहस भी है इस पर जो अभी होनी है। लेकिन जो चीज़ें गवर्नमेंट की हम समझते हैं कि जो करने की ज़रूरत है वो क्या है, पहले वो देखने की ज़रूरत है। जैसे कि आपको पता है कि हमारा जो मुल्क की जो पॉपुलेशन है वो तकरीबन 22 करोड़ है और हमारे यहाँ जो पुलिस है उसका रेशो जो है वो बहुत ही कम है। तो इससे ये पहले तो ये बात है कि आपने जो पुलिसिंग है उसकी तरफ शुरू से ध्यान दिया ही नहीं। अभी तक हमारे पास जो पुलिस का जो कानून है या पुलिस की जो ट्रेनिंग है वो वैसी है जब हम बरसगीर में जब यहाँ पे ब्रिटिश था, जब यहाँ पे जो है वो अंग्रेज़ की हुकूमत थी, तब जिस तरह की ओरिएंटेशन पुलिस की जाती थी वो जो ओरिएंटेशन थी वो इस तरह थी कि जो आवाम थी वो महकूम थी और जो पुलिस थी वो उनकी हुक्मरान लगी हुई थी। तो उस वक्त की ओरिएंटेशन में और आज की ओरिएंटेशन में अभी तक कोई फ़र्क नहीं आया। वो पुलिसिंग जो कि कम्युनिटी फ्रेंडली हो, जो कि आवाम के साथ मिलकर काम करे, वो पुलिस हमने आज तक नहीं देखी। ये सारी चीज़ें वो हैं जो कि पुलिस के जो मौजूदा जो निज़ाम है या जो पुलिस का मौजूदा एटीट्यूड टुवर्ड्स आवाम है उसको बेहतर करने की ज़रूरत है, उनकी ट्रेनिंग बेहतर करने की ज़रूरत है, उनको वेल इक्विप्ड करने की ज़रूरत है, उनकी पुलिस की जो तादाद है उसमें इजाफा करने की ज़रूरत है। जितने जराइम हमारे मुल्क में और जिस लेवल के जराइम हमारे मुल्क में पाए जा रहे हैं, पहली बात तो ये है कि पुलिसिंग को ठीक करने की ज़रूरत होगी। इसमें जो है वो मैं नहीं समझता कि इस पर कोई दो राय है, जिस पे जो है वो काम करने की ज़रूरत है। अदर हैंड जब भी हमने देखा है इवन बड़े बड़े केसेस में मीडिया उसकी हाइप क्रिएट कर देती है, बहुत ज़्यादा दिन तक जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा 1-2 हफ्ते वो मीडिया में वो बातें चलती हैं। उसके बाद हमें ये पता ही नहीं चलता कि उसकी इन्वेस्टिगेशन किस तरह हुई, जब चालान हुआ तब क्या चालान हुआ, चीज़ें क्या उसमें शामिल की गई, पुलिस की इन्वेस्टिगेशन के जो एंड पे जो चीज़ें थी पुलिस ने वो प्रोड्यूस की कि नहीं की। ये सारी चीज़ें फिर हम इसका ना कोई फॉलोअप होता है, ना ही हमें पता चलता है कि क्या हुआ। बाद में जाके एक छोटी सी खबर काफ़ी सालों के बाद हमें लगाई दे नज़र आती है कि फ़लाँ केस का जो जवाबदार था वो जो है वो बाइज़्ज़त बरी हो गया, वो जो है वो अदालत ने उसको इंसाफ करके छोड़ दिया। अब जब अदालत को पूछते हैं कि ये कैसा इंसाफ है तो अदालत कहती है कि जो पुलिस ने हमें जो सबूत दिए हैं, जो डॉक्यूमेंट्स हमारे पास हैं, जो एविडेंसेस हैं हमारे पास, उनकी बुनियाद पे तो फैसला यही होना था। तो कहने का मकसद ये है कि ये एक पूरा सिर्फ जुर्म को हम बार बार कहते हैं कि जुर्म जो है वो गलत हुआ, ये गलत हुआ, जो मुजरिम है उसने ये गलत किया, डेफिनेटली इस पर कोई दो राय नहीं है। लेकिन बजाय कि सिर्फ ये कहने कि ये गलत हुआ मजम्मत करें और जो है वो एक उस वक्त जो है वो हम इस तरह के जो चार्मिंग जो हमारे गैजेट्स हैं वो यूज़ करें, अट्रैक्शन क्रिएट करने के लिए हम ऐसा स्टेटमेंट दें कि हम उसको जो है वो उल्टा लटका देंगे, हम उसको सरेआम फांसी दे देंगे।
گے, ہم اس کو جو ہے وہ اس طرح کی سزا جو ہے اس کو نامرد بنا دیں گے, اس کے شناختی کارڈ میں نامرد لکھا جائے گا. بھائی یہ تو تب لکھا جائے گا جب آپ اس پہ ثابت کریں گے, کیونکہ کسی بھی ملزم کا یہ رائٹ ہے کہ اس کا فیئر ٹرائل ہو. اس کا فیئر ٹرائل کرنے کے لیے, اس پہ یہ جرم ثابت کرنے کے لیے آپ کو اپنی جو آپ کی جو پولیسنگ ہے اس کو آپ بہتر بنانے کی کوشش کرنی پڑے گی. آپ کو جو انویسٹیگیشن پروسیس ہے اس کو آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کرنی پڑے گی. اس کے بعد جا کے جب عدالت کو آپ چیزیں دیں گے تو عدالت اس پہ ظاہر ہے فیصلہ کرے گی. دیکھیں ہمارے ہاں یہ ان سب سے جان چھڑانے کے لیے ایک آسان جو ہے وہ ایک سینٹنس بول دیا جاتا ہے کہ بھئی یہ کچھ جو بھی ہو رہا ہے یہ مغرب کی جو ثقافت ہے وہ وہاں سے چیزیں شفٹ ہو کے یہاں پہ آئی ہیں اور یہ مغرب نے ہمیں جو ہے وہ یہ سارا کچھ کیا ہے. بھئی مغرب تو رہا مغرب میں, ہم جہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اسی معاشرے میں ہم نے دیکھا ہے کہ جو ہے وہ جیسے آپ نے بھی بتایا کہ بلی کے ساتھ, ایون ڈالفن فش کے ساتھ ہم نے سنا کہ اس کے ساتھ کیا گیا. اس طرح کے بے تحاشا جو ہے وہ ہمارے پاس جو ہے وہ موجود ہیں. ہمیں یہ جو ہے وہ بہت ہی آسان طریقے سے بول دیا جاتا ہے کیونکہ عورتیں جو ہے وہ بے پردگی کر رہی ہیں اور جو ہے وہ غیر محرم کے بغیر جو ہے وہ باہر نکلی ہیں اور یہ ان کی ڈریسنگ ٹھیک نہیں ہے, تو اسی لیے جو پھر یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. بھئی آپ کا معاشرہ جو ہے وہ اس میں جتنا آپ نے اس کو پردہ کرنے کی اور اس طرح کرنے کی آپ تلقین کر رہے ہیں, آن دا کنٹرری جس کو آپ بلیم کر رہے ہیں مغرب میں, وہاں پہ آپ جو ہے وہ خواتین کی ڈریسنگ دیکھیں, وہ اپنی مرضی سے ڈریسنگ کرتی ہیں, جو بھی کرتی ہیں وہ اپنی مرضی سے جو بھی ڈریسنگ ہے ان کی وہ اپنی مرضی کی ڈریسنگ ہے. تو کیونکہ یہ ان کا رائٹ بھی ہے کہ کیونکہ جب ہم اپنے لیے سلیکٹ کر سکتے ہیں کہ میں شلوار قمیض پہنوں, آپ جو ہے وہ جینز پہنیں, جب ہم اپنے لیے جو ہے وہ سلیکٹ کرتے ہیں تو باقی خواتین کیوں نہیں جو ہے وہ یہ سلیکٹ کر سکتی. تو جس معاشرے کے لیے آپ کہتے ہیں اسی ہی معاشرے میں جو یہ ساری چیزیں دیکھیں اور پھر وہاں پہ اس طرح کے جرائم کا آپ جو ہے وہ موازنہ کریں. کیا آپ کو وہاں پہ بکری کے ساتھ ریپ کرتے ہوئے, کیا آپ کو وہاں پہ فش کے ساتھ جو ہے وہ ریپ جو ہے وہ کرتے ہوئے اس طرح کی چیزیں آپ کو ایویڈنسز مل رہی ہیں, یا ہم جیسا معاشرہ جو کہ گھٹن کا شکار ہے اس گھٹن والے معاشرے میں جو ہے وہ یہ ساری چیزیں منظر عام پہ آ رہی ہیں. اس وقت ہم جو ہے وہ FATF کے پروسیس میں ہیں اور ہم جو ہے وہ وہاں سے بلیک لسٹ ہوتے ہوتے کبھی بچ جاتے ہیں, کبھی گرے لسٹ میں چلے جاتے ہیں. اور گرے لسٹ میں جانا, یہ FATF کو ریسپونڈ کرنا, یہ صرف وہی ہے جن کی وجہ سے ہم جا رہے ہوتے ہیں اور وہیں پہ ہم یہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ فلاں کو نظر بند کر دیا, حالانکہ یہ سب لوگ آپ کی حفاظتی تحویل میں آپ لوگوں نے بٹھائے ہوئے ہوتے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ ابھی جو ریسنٹلی یہ جو محرم گزرا ہے, پہلے بھی گزشتہ سال جو گزرا ہے محرم, اس کے کمپیریزن میں آپ دیکھیں گے یا پچھلے جتنے بھی گزرے ہیں اس میں بلیسفیمی کے کیسز زیادہ رجسٹرڈ ہوئے ہیں. اگر آپ نے کسی مخصوص جو ہے وہ بندے کے لیے آپ نے کہا کہ یہ غلط تھا, اس نے غلط کیا, تو اس پہ بھی جو ہے وہ آپ پہ جو ہے وہ بلیسفیمی کے جو ہے وہ قوانین کے تحت جو ہے وہ پرچے ہوئے ہیں اور لوگوں کو تنگ کیا گیا ہے. اور سوشل میڈیا پہ ایک جو ہے وہ ایک بہت بڑا جو ایک تماشا ہے وہ برپا کیا گیا. اسی سب کو ہی جو ہے وہ کنٹینیو رکھتے ہوئے ابھی ریسنٹلی کراچی میں دیکھیں, ایک دن جو ہے وہ بہت بڑی ریلی ہوئی, دوسرے دن پھر بہت بڑی ریلی ہوئی. وہاں پہ وہی قوتیں جن کو آپ نے خود کہا ہے کہ یہ 72 آرگنائزیشنز ہیں, 70 آرگنائزیشنز ہیں, یہ جو ہے وہ 100 کے قریب آرگنائزیشن ہے جن کو آپ نے بلیک لسٹ کیا ہوا ہے. آپ کی اپنی لسٹ ہے, آپ کی منسٹری آف انٹیریئر کی لسٹ ہے, آپ نے دیا ہے کہ یہ بلیک لسٹڈ آرگنائزیشن ہے جن کو یہاں پہ پاکستان میں کام کرنے کی جو ہے وہ اجازت نہیں ہے. وہی لوگ جو ہے وہ ویگو ڈالے پہ پروٹوکول کے ساتھ, آپ کی جو ہے وہ پولیس کی گاڑیوں کے پروٹوکول کے ساتھ جو ہے وہ وہاں پہ دندناتے گھوم رہے ہیں. انہوں نے اتنی بڑی جو ہے وہ تعداد میں اپنے لوگ سڑکوں پہ لے آئے. انہوں نے ایک دفعہ پھر جو ہے وہ شر انگیز اور اشتعال انگیز تقاریر کی ہیں. نفرت کا کاروبار جو ان کا چل رہا تھا وہ دوبارہ اس کو چمکانے کی کوشش کی ہے. اس میں صرف یہ نہیں ہے کہ صرف وہ لوگ جو کہ بینڈ ہے, بلکہ وہ لوگ جو کہ حکومتی کمیٹیوں کا حصہ رہے ہیں وہ بھی جو ہے وہ باہر نکل کے آئے اور وہ بھی انہوں نے بھی آ کے وہی جو گند ہے وہ دوبارہ سے پھیلانے کی کوشش کی ہے. تو کیا یہ جو کچھ ہو رہا ہے ہم اس کو کیا سمجھیں کہ کیا ریاست کو یہ پتہ نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے؟ ریاست کو یہ نہیں پتہ کہ یہ جو FATF نے ہمیں کہہ رکھا ہے, کیا FATF تو
دوسری بات ہے، لیکن کیا وہ اس عوام کے سامنے جواب دہ نہیں ہے جس کے ٹیکس سے یہ سارا کچھ جو ہے وہ ہو رہا ہے؟ آپ کی انویسٹمنٹ جو آپ کر رہے ہیں، جو آپ کے جن کو آپ اپنا ایسٹس ایسا ڈکلیئر کرتے ہیں کہ یہ ہمارے اسٹریٹجک ایسٹس ہیں، یہ اسٹریٹجک ایسٹس پہ جو انویسٹمنٹ ہے وہ آپ ہمارے ٹیکس سے کر رہے ہیں، تو کیا ہم عوام کو یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ جو ہمارے پیسے ہیں آپ کہاں پہ جو ہے وہ خرچ کر رہے ہیں، اور یہ ہمیں ہی مروانے کے لیے ہمارے ہی پیسے خرچ کر رہے ہیں، ہمیں ہی آپس میں لڑوانے کے لیے ہمارے ہی پیسے خرچ کر رہے ہیں؟ تو یہ سب وہ چیزیں ہیں جو کہ ہمیں بینگ اے سٹیزن آف پاکستان ہمیں پوچھنے کا رائٹ ہے، اور ہم ظاہر ہے پوچھیں گے۔